하게나 하게나 Transmitiado, pode uma viciada. Viciada da Sigurdia, mano. Puta, Shibir. Olá, Bíblia, olá, Bíblia. Ô, Shibir. Puta, né? Não tô trabalhando aí. Pra dura, quando eu te vender aqui, Bíblia? Não tem que ter sido, Bíblia. Tudo zero, Nisa? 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 کوئی بات نہیں ہے اللہ کے کام ہے اس عمر پہ جانا یہ اس کی کوئی تفشیش نہیں ہے یہ چور ہیں ڈاکو ہیں لٹیرے ہیں بدماش ہیں اور انہوں نے موت میری محبوب ہے ہتھکڑی میرا زیور ہے اور جیل میرا سسرال ہے افسوس یہ ہے کہ آج یہاں بلو رانی نہیں ہوگی اکیلا ہی السلام علیکم مری والا مقدمہ جھوٹا ہے میں اسلم صاحب ایس ایچ او ہیں نیک آدمی ہیں میں خدا کو گواہ بنا کے کہتا ہوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہ یہ ڈکیتی آپ پر پولیس نے میرے گھر میں کی ہے میرا گنے اٹھا کے لے گئے ہیں میرے پیسے لے گئے ہیں میرے بندوں کو مارا ہے اور میں جو 16 دفعہ وزیر رہا ہوں کوئی سوچ سکتا ہے کہ میں پولیس سے بدتمیزی کروں گا یونیفارم سے بدتمیزی یہ بیچارے قانون میاں صاحب جیل بھرا طریقہ اعلان کیا عمران صاحب نے کچھ کہنا عمران صاحب بھی بتائیں گے جیلیں کیسے بھرنی ہیں